بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی النبی الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. 16 فروری 2020. آج میں سوچ رہا تھا کہ جنت میں کون لوگ جائیں گے. کیونکہ اس دنیا میں آدمی جب رہتا ہے تو ہر وقت کوئی نہ کوئی چیز ایسی ہوتی ہے جو اس کے تذکر کو داغدار کرے. ہر انسان ہر وقت اپنے تذکیہ کو داغدار کرتا رہتا ہے. تو دوسری طرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف ان انسانوں کو, ان روحوں کو جنت میں داخل کرے گا جو اپنا تذکیہ کریں, جو اپنے کو پیوریفائی کریں. تو یہ کیسے ہے؟ انسان کی پرسنالٹی ہر وقت داغدار ہوتی ہے, تو پھر وہ پریفرڈ پرسنالٹی کیسے بنے گی جو جنت میں داخلے کے قابل ہو؟ تو میری سمجھ میں آیا کہ سورۃ تحریم میں جو آیت ہے توبہ نصوحا, توبہ نصوح کرو. توبہ نصوح کرو. نصوح کے معنی ہیں سنسیئر ریپینٹنس. تو اس سوچ میں بہت دیر سے تھا میں. کہ ایک ایسا انسان جو ہر لمحہ کچھ کچھ دھبا لگتا رہے اس کی پرسنالٹی میں, تو وہ انسان کیسے بنے گا جو دھبے سے پاک پریفرڈ سول ہو؟ تو اس معاملے کو میں سمجھا. ایک بار میں گیا یونائٹیڈ نیشنز کی ایک آفس میں, تو وہاں ایک آدمی تھا جس کا نام تھا کلینر, جس کی پوسٹ تھی کلینر. یعنی وہ ہر وقت بلڈنگ میں گھومتا رہتا تھا, اور ذرا سا بھی کہیں گرد لگ گئی یا کوئی داغ لگ گیا تو جلدی سے اس کو صاف کرتا تھا. وہ اس سے میں نے سمجھا کہ جنت میں کون لوگ جائیں گے, اور توبہ نصوح کا مطلب کیا ہے. یہ جو قرآن میں ہے سورۃ تحریم میں کہ اے ایمان والو توبہ نصوح کرو, بات پڑھ دی صاحب اس کا ترجمہ. صرف اتنے ہی توبہ نصوح.
یا ایھا الذین آمنو توبو الی اللہ توبۃ نصوحا. ہاں بس سورہ التحریم چیپٹر نمبر 66 ورس نمبر 8. اے ایمان والو اللہ کے آگے سچی توبہ کرو. خالص توبہ کرو. تو اس واقعے کے بعد ڈائلسس کی بلڈنگ میں جو دیکھا تھا میں نے, اس آیت کا مطلب میں نے یہ سمجھا کہ اپنے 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 کو کلیئر کرنے والے بن جاؤ, ہمیشہ اپنے کو پیوریفائی کرنے والے بن جاؤ, اپنے کو صفائی کرنے والے بن جاؤ. آپ اپنے آپ کو اتنا زیادہ سینسٹیو بنائیں, سینسٹیو کہ جیسے ہی آپ کی پرسنالٹی میں کوئی دھبا لگے, کوئی برا خیال آ جائے, کوئی ایویل تھاٹ آ جائے آپ کے اندر, تو آپ کے اتنے سینسٹیو ہوں آپ کہ جلدی سے آپ کو کلین کریں, سوائی کریں اس کی, یعنی سیلف کلینر بن جائیں, سیلف کلینر بن جائے آپ, اپنے آپ کو کلین کرنے والے بن جائیں. بس آج صبح مجھے ایک شخص کا خیال آیا, ایک شخص جس نے مجھ کو بدنام کرنے کی کوشش کی تھی, یعنی ایک شخص جس نے باقاعدہ یہ پروپیگنڈا کیا میرے بارے میں کہ یہ تو بی جے پی کے مولوی ہیں. تو یہ میرے نزدیک ایک یہ سوچنا کہ فلاں آدمی مجھ کو بدنام کر رہا ہے, ایک ایون تھاٹ کا آنا تھا. تو میں سوچا کہ ایون تھاٹ جو میرے اندر آیا تو اب میں کیا کرنا چاہیے مجھ کو, تو جلدی سے میں اس کے لیے دعا کرنے لگا, اس کے لیے اچھی دعا کرنے لگا کہ خدا ہے اس کو اچھے باتوں کی توفیق دیا. تو یہ تھا کلین کرنا, اپنے دل کو کلین کرنا, یعنی میرے اندر جو ایون تھاٹ آ گیا اس کو میں جلدی سے کلین کیا. اس سے آدمی جو اپنی پرسنالٹی کو صاف ستھرا بنائے تو وہ بدکار شخصیت ہوگا. جب اللہ کے سامنے پہنچے گا قیامت کے دن تو وہ ایک مذکر شخصیت ہوگا, اور اسی کے لیے جنت ہے جو اپنے آپ کو مذکر بنائے, جو اپنا کلینر بن جائے, کلینر سیلف کلیننگ اس پر آپ ذرا پتا کریں. تو آپ کو کیا کرنا ہوگا, آپ کو اپنا نگرہ بننا پڑے گا, اپنا نگرہ اپنے آپ کو ہر وقت چیک کریں, آپ اپنے آپ کو ہر وقت چیک کریں. جیسے میں نے ایک بار تھا ایک مسجد میں نے دیکھا کہ ایک صاحب بہت ہی عمدہ شیروانی پہن کے آئے, یہ مسجد کا قصہ ہے, بہت ہی عمدہ شیروانی تھی ان کی, اور مسجد جو تھی اس میں ایک معمولی قسم کی چٹائی تھی. تو وہ آ گئے تھے وہاں تو بار ان کو اس چٹائی پر نماز پڑھنا پڑا. تو جب بھی جاتے سجدے میں تو چٹائی میں ان کی شیروانی کہنے کے تشوہ تھی. تو وہ
ہر بار ایسے کرتے تھے, اپنی شریر شیوانی کو صاف کرتے تھے. تو اسی طرح انسان جو حساس انسان ہو آخرت کے بارے میں, جنت کے بارے میں حساس ہو, تو ہر بار جب اس کی پرسنالٹی میں کوئی دھبا لگے گا تو جلدی سے اس کو صاف کرے گا, جلدی سے اس کو صاف کرے گا. یہی وہ انسان ہے جو جنت میں جائے گا. یہ آدمی کو چاہیے کہ وہ خود اپنے آپ کلینر بن جائے, ہر وقت اپنے کو کلین کرتا رہے, صفائی کرتا رہے. اور یاد رکھیے گا, سب سے بڑی صفائی تھاٹ کی صفائی ہے. تھاٹ کی صفائی. کیونکہ تھاٹ جو ہے وہ براہ راست آپ کی پرسنالٹی کو داغدار کرتی ہے. تو توبہ جو ہے, توبہ کیا ہے؟ توبہ ہے توبہ نصوح, یعنی توبہ وہ ہے جو توبہ نصوح ہو. توبہ وہ ہے جو توبہ نصوح ہو. اور توبہ نصوح کون ہے؟ سنسیئر توبہ, سنسیئر ریپنٹنس, سنسیئر ریپنٹنس. آپ اتنے زیادہ حساس بن جائیں برائی کے بارے میں, چاہے چھوٹی برائی ہو یا بڑی برائی, چھوٹی غلطی ہو یا بڑی غلطی, اتنا حساس بن جائے کہ ہر وقت آپ کو یہ احساس لگا رہے کہ میں اپنی, جس طرح وہ آدمی اپنی شیروانی کو صاف کرتا رہتا تھا, ایسی آپ اپنی پرسنالٹی کو صاف کرتے رہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنت کا جنتی ہونے کی پہچان ہے, یہی جنتی ہونے کی پہچان ہے. جب یہ آدمی اس طرح سے حساس بن جائے, حساس, تو وہ اپنا کلینر بن جاتا, کلینر. جیسے میں آپ کو ایک قصہ بتاتا ہوں اپنا. میں گاؤں میں رہتا تھا, یو پی کے ایک گاؤں میں. تو وہاں پر ہمارا جو گھر تھا, گھر میں ایک نیچے ایک کمرہ تھا, اس کے اوپر ایک چھت تھی. میں عام طور پر چھت پر سوتا تھا. اس زمانے میں وہاں لالٹین ہوتی تھی, بجلی نہیں ہوتی تھی. تو جب میں جا کر اوپر سویا تو مجھے اپنا ایک قصہ بار بار یاد آتا رہا. وہ یہ کہ کمرے میں جو الماری تھی اس کے اندر ایک پیپر تھا, اس پیپر کے نیچے ایک نوٹ رکھ دیا تھا, 100 روپے کا نوٹ. یہ اس زمانے کی بات ہے جبکہ 100 روپے بڑی چیز ہوتی تھی. تو ایک پیپر تھا, اس کے نیچے وہ
₹100 کا نوٹ میں رکھ دیا تھا. اب بار بار مجھے خیال آتا تھا کہ اگر بھی رات کو میں اتفاق سے اخبار میں نے ایک واقعہ پڑھا تھا کہ ایک آدمی رات کو سویا تو صبح کو مر چکا تھا. وہ اتفاق کی بات ہے کہ میں نے ایک اخبار میں پڑھا تھا کہ ایک آدمی رات کو سویا اور صبح کو مر چکا تھا. وہ تو میں بار بار یہ خیال آتا تھا کہ آج صبح کو جب صبح کا وقت آئے تو بستر پر میرا مردہ جسم ہو تو کیا ہوگا. یعنی وہ نوٹ جو میں نے رکھا تھا وہ کوئی جانتا نہیں تھا تو کیسے اس آدمی کو پہنچے گا جس آدمی کی وہ عمارت پر پاس تھی. تو میں کروڑ بدلتا رہا اسی اس میں. تو آخر میں کیا ہوا کہ میں اٹھا اور میں نے جو لالٹین وہاں رکھی ہوئی تھی وہ میں نے شام کو میں نے بجھا دیا تھا اس کو. تو میں جیسائی لی اور اس کو جلایا لالٹین کو. پھر لالٹین کو جلا کر کے میں نے کیا کیا کہ جہاں رکھا تھا نوٹ اس پر ایک اور ایک کاغذ میں لکھ کر رکھ دیا وہاں پر کہ یہ جو نوٹ ہے ₹100 کا نوٹ یہ فلاں آدمی کا ہے امانت. اگر میں خدا خواہ بالفرض میں آج صبح کو مر جاؤں تو یہ کاغذ ان کو پہنچا دیا جائے, یہ نوٹ ان کو پہنچا دیا جائے. تو یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے یعنی حساسیت. حساسیت جو ہوگی تب توبہ آئے گی, تب توبہ رسو آئے گا, تب سنسیئر ریپینٹنس آئے گا. تو یہ چھوٹے سے معاملے میں, اس سے بڑی ریپینٹنس یہ توبہ رسو یہ ہے کہ مسلمان 100 برس سے احتجاج کی جو طریقہ ہے اس کو چلا رہے ہیں. سڑکوں پر احتجاج کرنا, احتجاجی مضامین لکھنا, احتجاجی جلوس نکالنا, احتجاج کے وقت میں پروٹیسٹ. لیکن اللہ کے فضل سے میری اتنی عمر ہو گئی اور میں کہہ سکتا ہوں کہ آج تک اس پروٹیسٹ کرتے ہیں مسلمان, کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوا. سب سے بڑا پروٹیسٹ جو تھا وہ انگریزوں کی حکومت کے خلاف تھا. سارا مسلمان انگریزوں کی حکومت کے خلاف احتجاج میں لگا ہوا تھا اور ٹاپ کے لوگ مولانا ابوالکلام آزاد, مولانا حسین مدنی اور کون کون ٹاپ کے لوگ. اگر وہ کامیاب ہو گیا کامیاب ہوا کوئی دعویٰ کرے کامیاب ہوا تو سارے پھر بھی آج وہی پروٹیسٹ چاہیے. اس 100 سالہ پروٹیسٹ کا کیا فائدہ ہوا؟ جو پروٹیسٹ پہلے کیا تھا مسلمانوں نے آج بھی وہی کر رہے ہیں, اس بارے یہ بے فائدہ. تو اب ریپینٹنس کیا ہے؟ لوٹنا, لوٹیں, سوچیں کہ یہ جو ہم 100 سال سے پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور فائدہ کچھ نہیں, اب کیا کرنا ہے؟ اب تو وقت ہے ری پلاننگ کا, اب وقت ہے ری پلاننگ کا, اب اس کو ریپیٹ کرنے کا وقت نہیں ہے. ایسے جتنے بھی مسلمان
اس لیے 100 برس کے بارے میں کہتا ہوں میں کہ جتنے مسلمانوں نے پروٹیسٹ کیے ہیں کوئی فائدہ نہیں. مثال طور پہ دیکھیے قادیانی کے خلاف پروٹیسٹ کا انبار لگا دیا انہوں نے, لیکن قادیانی پہلے سے زیادہ ہے, پہلے سے زیادہ پھیلی ہوئی ہے. میں خود قادیانی نہیں کہتا, جو نام انہوں نے اپنے رکھا ہے اسے کہتا ہوں, لیکن جو مسلمان قادیانیت کہتے ہیں اس کو لے کر میں کہتا ہوں کہ تمہارے قادیانیت کے خلاف جو پروٹیسٹ تم نے کیا, تقریریں چلائیں, جلسے کیے, اب پتہ نہیں کون کون ہنگامے, حتیٰ کافر بنایا ان کو, فتویٰ دے گی دیا کہ کافر ہیں, ان کے قانون بنایا ان کے خلاف. لیکن قادیانیت آج بھی زندہ ہے ہر جگہ ساری دنیا میں, تو کیا فائدہ ہوا؟ تو توبہ نصوب یہ ہے کہ آپ لوٹیں, سوچیں کہ دوسری طریقہ کیا ہے, دوسرا طریقہ کیا ہے. تو اب وقت آ گیا ہے کہ مسلمان, آج کا توبہ نصوب یہ ہے کہ مسلمان ری پلاننگ کریں اپنے پورے کام کی. احتجاج, پروٹیسٹ, یہ سارا بند. فتویٰ کی تمام دکانیں بند, فتوی کی دکانیں بند, کیونکہ فتویٰ سے کوئی فائدہ نہیں, پروٹیسٹ کوئی فائدہ نہیں. تو سب بند کرو. ہمارے علماء چائے کو چلا کے چیخ کر کہیں کہ فتویٰ کی دکانیں بند کرو, پروٹیسٹ بند کرو, کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں. تو اس معنی یہ کیا ہے کہ لوگوں کے حساس پن ختم ہو گیا ہے, لوگ حساس نہیں رہے, آج بھی لوگ وہی طریقہ اختیار کر رہے ہیں, آج بھی احتجاج اور شور غل اور نعرہ وہی آج بھی ہے. تو جب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو ریپینٹنس آنا چاہیے, تو اب رسو آنا چاہیے. اسی کو میں کہتا ہوں کہ ری پلاننگ آنا چاہیے. ساری دنیا میں شہد بن رسول کے, آپ دیکھیے شہد بن رسول کے خلاف اور کون سے مسلمان کے ایشو ہیں, بہت سارے ہر ایک کے خلاف ہنگامہ, پروٹیسٹ, شور, جس کو میں کہتا ہوں غوغائی سیاست. پورے 100 سال کی تاریخ مسلمانوں کی غوغائی سیاست ہے, غوغائی سیاست. لیکن سوال یہ کہ اس غوغائی سیاست سے ملے کیا ہم؟ کچھ بھی نہیں, بڑے بڑے الفاظ ملے. تو آج اب وقت آ گیا ہے توبہ نصوح کا, کہ لوگ سوچیں کہ ویئر وی مس دا بس, غلطی کہاں ہوئی. غلطی یہ ہاں ہوئی کہ آپ کی اسٹارٹنگ پوائنٹ ہی آپ کو نہیں ملا, آپ کی اسٹارٹنگ بھی غلط تھی. یعنی آپ نے شروع کیا غوغائی سازش سے, اسٹارٹنگ پوائنٹ یہ تھا کہ اللہ سے دعا کریں. میں نے بہت سے لوگوں سے پوچھا کہ کیا آپ نے اعتکاف کر کے یا قرآن کا پورا مطالعہ کر کے کبھی یہ کیا کہ جاننا چاہا کہ اس طرح کے معاملے میں اللہ کا حکم کیا ہے,
میں اللہ کے فضل سے اپنے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ میں مجھے میری ایک سوچ بنی تھی, آج سے بہت پہلے کی بات ہے, ایک سوچ بنی. وہ سوچ یہ بنی تھی کہ اسلام کا پولیٹیکل انٹرپریٹیشن صحیح نہیں ہے, اسلام کا پولیٹیکل انٹرپریٹیشن غلط ہے. تو میں متکف ہو گیا دار المصنفین میں, اعظم گڑھ میں ایک ہے دار المصنفین, اس میں تمام کتابیں جو اسلام پر ہیں عربی زبان میں وہ سب موجود تھے. شبلی اور سیسوان ندوی نے اسے بنایا. تو میں باقاعدہ اس کتب خانے میں متقد ہو گیا, اور ساری کتابیں تقریباً پڑھ رہی ہوں یہ جاننے کے لیے کہ کیا اسلام کا پولیٹیکل انٹرپریٹیشن غلط ہے, اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ مسلمانوں ساری دنیا میں اسلام کی حکومت قائم کرو, یہ کہیں ہے قرآن میں؟ یہ سارا میں نے پڑھ ڈالا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں صبح کو نکلتا تھا اپنے گھر سے, میں آدم میں رہتا تھا, آدم گڑھ میں صبح کو نکلتا تھا بریک فاسٹ لے کر کے, پھر شام کو لوٹتا تھا, دوپہر کھانا نہیں کھایا تھا. کئی بار ایسا ہوا تھا کہ میں کچھ لائبریری کے اندر کوئی چکر آ گیا بھوک کی وجہ سے, تو گھر میں کوئی ٹفن کیریئر میرے پاس نہیں ہوتا تھا, کوئی ڈبہ لے کے جاؤں وہاں کچھ نہیں ہے, صبح کچھ کھا گیا پھر شام کو لوٹا. اسی ایک چیز کو دریافت کرنے کے لیے کہ قرآن کیا کہتا ہے پولیٹیکل انٹرپریٹیشن کے بارے میں, پولیٹیکل انٹرپریٹیشن کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے. تو آج کل جو لوگ ہر جگہ جہاں بھی دیکھیے پروٹیسٹ پروٹیسٹ پروٹیسٹ, کیا انہوں نے اعتکاف کیا ہے؟ کیا انہوں نے اس طریقے سے کوشش کی جانے کی قرآن میں حدیث میں پروٹیسٹ کی سیاست کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ تو میں نے جب لمبی ریسرچ کے بعد دریافت کیا کہ انٹرپریٹیشن اس زیر تک بیس لیس ہے, تب میں نے اس پہ کتاب لکھی. آج کے لوگوں کو پوچھتا ہوں میں, کیا تو چلا رہے ہو تم ان کے خلاف, تو تم نے اس پر قرآن میں جھوٹا قرآن تلاش کیا ہے؟ تو آج تک مجھے کوئی نہیں ملا جیسے کہ جو کہے گا کہ ہم نے اعتکاف کر کے قرآن سے اس کا جواب جاننے کی کوشش کی. ٹھیک کیا ہے یہ؟ تو یہ سارا جو ہنگامہ ہے وہ پورے انویلڈ ہے, انویلڈ. پیشگی طرف ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کا کوئی ڈسیزن نہیں ملے گا. تو میں سوچتا ہوں کہ مسلمانوں پر وقت آ گیا ہے کہ وہ تب وہ شروع کریں, وہ سنسیئر ریپنٹنس آئے ان کا اندر, وہ پھر سے سوچیں, ری پلاننگ کریں, ری تھنکنگ کریں. آج مسلمانوں پر فرض ہو گیا فرض کہ وہ پھر سے سوچیں, ری پلاننگ کریں. یہ میری درخواست ہے آپ لوگوں کے, تو میں اپنے لیے اور آپ کے لیے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہمیں اللہ توبہ نسوخ کی توفیق دے گا, سنسیئر ریپنٹنس کی توفیق دے. ہر معاملے میں, ذاتی معاملے میں جو غلطی ہوتی ہے اس کے لیے, قومی معاملے میں جو غلطی
ہوتی ہے اس کے لیے سنسیئر ریپینٹنس. اللہ تعالیٰ آپ سب کو معاف فرمائے اور ہم کو اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Okay, we'll start with the question answer session. I request once again to all the online viewers to please mention their location when they post their comments and questions. Maulana, comment padhna chahenge. Ye comment bheja hai Lahore se Miss Amira Ayub Khan ne. Unhone likha hai, MashaAllah, Maulana ji, bahut hi keemti aur samajh aane wali baat batai aapne. سب سے بڑی صفائی تھاٹس کی صفائی ہے. محمد محبوب عالم صاحب نے دلی سے لکھا ہے, جب بھی مولانا کو سنتا ہوں ہر بار کچھ نہ کچھ نیا سنتا ہوں جو کہیں نہ کہیں مس ہو رہا ہوتا ہے. اللہ آپ کو صحت دے. مولانا, اب سوال لینا چاہیں گے. یہ سوال بھیجا ہے جام نگر گجرات سے آصف اقبال صاحب نے. انہوں نے لکھا ہے, مولانا, مینی اے ٹائمز وی ڈو ریپینٹینس اینڈ وی مین اٹ ایز ویل, بٹ آفٹر اے وائل وی اگین اینڈ اپ ایدر ریپیٹنگ دا مسٹیک اور میک نیو ونز. دس گیوز رائز ٹو گلٹی فیلنگ ٹو سچ اے لیول دیٹ وی فال ان فرسٹریشن. دا فرسٹریشن از بیکاز ڈسپائٹ اس ناٹ وانٹنگ ٹو ڈو دا مسٹیک we end up repeating it. Maulana, my question is, what should we do? It gives a feeling that we all are useless. Bhai, ye to apne hi ko karna hai. Dekhiye, main jab naujawan tha, naujawani kaun mein, hum rehte the zamindar family mein. Us zamane mein zamindar malik hota tha. Us zamane mein. To maine ایک دلت کو, جس کو اس زمانے میں چوار کہتے تھے, میں ڈڈے سے مار دیا. تو اس کے بعد میرے اندر ریپینٹنس آیا کہ میں اس کو مارا. تو میں اس کے گھر کو تلاش کرتے کرتے اسے گھر پہنچا. نوازا اس گاؤں کا نام تھا اور وہ باوری سے گھر رہتا تھا. جا کے میں نے اس کا دروازہ کٹایا, وہ نکلا تو میں نے پوچھا کہ دیکھو, فلاں موقع پر میں نے تم کو مار دیا تھا, میں اس کی معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں تمہارے پاس. تو اس کا راز دیکھیے کیا ہے, ثم یتوبون من قریب. یہ کہاں ہے صاحب؟ یہ سورہ النساء. ثم یتوبون, بہت بامانہ آیت ہے. یہ توبہ قریب, یعنی دیر, آپ اگر آپ دیر کیا آپ نے تو دھیرے دھیرے وہ آپ کے مائنڈ میں وہ مٹ جائے گا, آپ سینسٹیو نہیں رہے گا اس کے لیے. کہ جیسے ہی آپ کو غلطی کا احساس ہو, فوراً کے فوراً آپ اس کی تلافی کے لیے دوڑیے. ثم یتوبون من قریب, توبہ قریب کا طریقہ اختیار کیجیے. لوگ جو ہیں توبہ بعید میں پھنسے ہوئے ہیں کہ کر لیں گے. تو تب تک وہ بائن میں وہ چیز اوجھل جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی جو یہ شکایت کرتا ہو تو اس کو یہی کرنا چاہیے, توبہ قریب, تب یہ چیز ختم ہوگی. ناگپور سے محمد عرفان رشیدی صاحب نے کامنٹ بھیجا ہے. انہوں نے لکھا ہے, چھوٹی چھوٹی مثالوں سے بڑی بڑی باتیں اخاز کرنا, مولانا صاحب یہ آپ ہی کا وصف ہے. شیروانی کی مثال سے آپ نے بتایا کہ ہمیں کس طرح اپنا تزکیہ کرنا چاہیے. جزاک اللہ مولانا صاحب. مولانا, اگلا سوال مراد آباد سے بھیجا ہے عبد العزیز صاحب نے. انہوں نے لکھا ہے,
مولانا ہاؤ کین آئی انکریز مائی سیلف ڈٹرمینیشن؟ از دیر اے اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس اور از اٹ پاسبل وتھ سم دعا؟ پلیز ایڈوائز می سو آئی کین چینج مائی پرسنالٹی. بھائی یہ تو دیکھیے, کوئی آپ کو بتا کر نہیں بتا نہیں سکتا, آپ کو خود اپنے اندر ایک سیلف پروسیس جاری کرنا ہوگا. سیلف پروسیس, آپ خود سوچیے کہ آپ کی غلطی کیا ہے, ویئر آئی مس دا مس. بس جب آپ اپنی غلطی کو خود دریافت کریں گے تب اس کو آپ اصلاح کر پائیں گے. کسی کے پاس آپ کا سوال کا جواب نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ خود ایسا کریں کہ خود ڈھونڈیں اپنے اندر. میرا تجربہ تو یہی ہے کہ خود ڈھونڈنا پڑتا ہے, کوئی بتانے والا بتانے کے لیے نہیں آئے گا. مولانا بنگلور سے ریاض بھٹ صاحب نے سوال بھیجا ہے, انہوں نے لکھا ہے, اٹ از مرسی فلنس آف آل مائٹی اللہ دیٹ ود ایوری انٹرپریٹیشن آف ورسز آف دا قرآن وی آر بینگ لیڈ ٹو ایلیمینیشن آف وزڈم ریویلڈ بائی دا کریئٹر. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ اٹ از پروون فیکٹ امنگ اسکالرس دیٹ سینسیٹیویٹی ٹوورڈ سیلف ایویلویشن شیپس دی پازیٹیو پرسنالٹی آف اے پرسن اینڈ اینی بلیور ہیز ٹو کیپ اٹ ایز مین پرائرٹی. مائی کوشچن از, کین آئی انڈرسٹینڈ دیٹ دا سیم از فار توبہ نسو از ٹو سٹ بیک ٹیک اسٹاک اینڈ ری پلان آفٹر ایوری ایکشن؟ میں تو خاص صحیح ہے آپ کی سب سوچ, توبہ نسو اسی طرح کہ پروسیس آپ کو اندر جاری کرنا ہے. توبہ نسو دیکھیے ایک پروسیس ہے, ایک لمبے کی بات نہیں ہے کہ آپ مجھ سے بول دو کہ میں نے توبہ نصیب کیا, اسے کچھ نہیں ہوتا. آپ کو اپنے اندر ایک پروسیس جاری کرنا ہوگا, ایک عمل جاری کرنا ہوگا, تب وہ توبہ نصیب بنے گا. پروفیسر فریدہ خانم نے دلی سے کامنٹ بھیجا ہے, انہوں نے لکھا ہے, آئی نیو اباؤٹ توبہ نسو بٹ آئی ہیو ریئلائزڈ اٹ اونلی ٹوڈے وین یو ایکسپلینڈ اٹ بائی گیونگ ایگزامپلس. ڈاکٹر نغمہ صدیقی نے دلی سے لکھا ہے, مولانا آئی ریئلائز دی امپورٹینس آف سنسیئر اینڈ امیجیٹ ریپینٹینس ٹوڈے. آئی ول انشاء اللہ واچ اوور مائی سیلف اینڈ چینج اینڈ پیوریفائی مائی سیلف آل دا ٹائم. مولانا اگلا سوال لیتے ہیں, یہ سوال لکھنؤ سے بھیجا ہے محمد وقاص صاحب نے, انہوں نے لکھا ہے, مولانا تھاٹ کی صفائی کے لیے بہت بڑا دل چاہیے خاص کر ایک دائی کے لیے. میرا سوال یہ ہے کہ ہم سب اپنا دل بڑا کیسے کریں؟ یہ دل تو بڑا ہوتا ہی ہے, جو دل اللہ نے پیدا کیا ہے وہ تو بڑا ہوتا ہی ہے, ہم اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں. اور چھوٹا کرنے کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ہے کیا کہتے ہیں اس کو, یعنی اپنے کو کچھ سمجھ لینا, اپنے کو کچھ سمجھ لینا. جب اپنے کو کچھ نہ سمجھیں آپ, اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کی بڑائی جو ہے بڑائی اس کو آپ ڈسکور کریں. مشہور مثل ہے کہ ایک لکیر ہے, وہ لکیر کو تم چھوڑا کرنا چاہتے ہو تو اس کے پاس دوسری لکیر لمبی کھینچ دو,
میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو طریقہ ہے وہ کہ آپ سوچتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. جب آپ یہ جان لیں گے, ڈسکور کریں گے کہ سب سے بڑا تو اللہ ہے اور میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, تب جا کر یہ صفت آئے گی آپ کے اندر, بغیر اس کے نہیں آ سکتی ہے. لیکن چھوٹے لکیر کھینچنے سے کچھ نہیں ہوتا. اللہ کو اپنے دل میں بٹھائیں آپ, اس سے ہوتا ہے. مولانا اگلا سوال بھیجا ہے مولانا اقبال عمری نے چنئی سے. انہوں نے لکھا ہے, احتجاج کے بجائے احتساب کرنا ہے اور ری پلاننگ کرنی ہے, یہی صحیح ہے, مگر مولانا مسلمان دعوت کی پلاننگ کے لیے تیار نہیں بلکہ سیاسی ری پلاننگ کے لیے متحد ہونا چاہتے ہیں. آخر کس میدان میں ری پلاننگ کی ضرورت ہے, اس کو واضح کریں. پارٹیز کے بارے بھی نہیں ہے, میں تو اپنے بچپن کے زمانے سے سنا ہوں کہ اس وقت غوغائی سیاست تھی, آج بھی غوغائی سیاست ہے. ری پلاننگ کا ہے مسئلہ, دیکھیے میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو کہ جس زمانے میں برٹش راج تھا, اس زمانے میں کچھ لیڈر ابھرے, جب بہادر افغانی, رشید رضا, اقبال اور مودودی, ان سب لوگوں نے کہا کہ مسلمانوں کی قیامت اسلامی قیامت, اس پر کتابیں لکھی گئیں. یہ بہت بڑی غلطی تھی میرے نزدیک. یہ دنیا میں بہت دنوں کے بعد مدبرین نے سمجھا تھا کہ چونکہ سیاست, چونکہ جغرافی حد بندی نہیں ہے, دنیا میں ایک زمانہ تھا کہ جغرافی حد بندی نہیں تھی, جس کی تلوار جہاں تک پہنچتی ہے وہی اس کا ہوتا تھا. تو یہ بہت بڑا کام ہوا ہے تاریخ میں کہ جغرافی حد بندی, جس کو کہتے ہیں وطن پر مبنی قومیت. لیکن مسلمان پوری تاریخ میں اس کا مذاق اڑاتے رہے کہ وطن پر مبنی قومیت نہیں بلکہ مذہب پر مبنی, اسلام پر مبنی. آج بھی اس غلطی کو بننے کو تیار نہیں ہے. ایک زمانہ تھا کہ اقبال اور جمال الدین افغانی اور رشید رضا اور ابو الاعلی مودودی, یہ سب لوگ یہی بولی بولتے تھے, اسلامی قومیت, اسلامی قومیت. قومیت اسلامی نہیں ہوتی, جغرافیہ سے قومیت بنتی ہے, کیونکہ جہاں انسان رہے, جہاں گھر بنائے وہاں. تو یہ جو دنیا کا مدبرین نے یہ اصول اختیار کیا کہ قومیت مبنی وطن ہونی چاہیے, تب دنیا میں یہ رواج آیا کہ آج آپ پورا امن کے ساتھ جہاں چاہے وہاں جائیے, آپ کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ ہونا چاہیے, یعنی ویزا اور پاسپورٹ. یعنی کیسی عجیب بات ہے, اسلام کے زمانے میں, رسول اللہ کے زمانے میں جو تلوار لے کے چلتے تھے اور اس کو غلط طور پر اس کو جہاد کا ٹائٹل لگا دیا, تلوار لے کے چلنے کو, تو تلوار چلتے تھے اپنی حفاظت کے لیے, جہاد کے لیے نہیں. یاد رکھیے جو لوگ قدیم زمانے میں جاتے تھے یہاں وہاں تلوار لے کر کے, تو وہ جنگ کے نہیں, اپنی حفاظت کے لیے, بڑا حفاظت ہوتی تھی وہ. آج جو ہے اب کس کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ ہونے چاہیے, جہاں چاہے جائیے, جہاں چاہے جائیے. یہ کب ہوا؟ جب قومیت کو ڈیفائن کیا گیا, مذہب پر مبنی قومیت کو جغرافیہ پر مبنی قومیت بنایا گیا. پر یعنی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد یہ تھنکنگ آئی دنیا میں, فرسٹ ورلڈ وار کے بعد
کہ مذہب پر مبنی قومیت کو ریڈیفائن کیا گیا اور اس کو جغرافی پر مبنی قومیت بنایا گیا, تو دنیا میں امن آ گیا. اب ایک ہر جگہ دنیا میں پاسپورٹ اور ویزا یہی چلتا ہے. میں خود دنیا میں سفر کیا, میں نے میرے کچھ نہیں, میرے پاس جو تلوار بندوق بس جیب میں پاسپورٹ ہوتا تھا اور ویزا, جہاں چاہے وہاں جائیے. یہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے, بلیسنگ کہ سفر کرنے کے لیے آپ کو تلوار ضرور ہوتی تھی, بغیر تلوار کا بھی کہیں جا نہیں سکتے تھے. اب آپ کو صرف یعنی ٹریول ڈاکومنٹ چاہیے اور کچھ نہیں. اس کو بھی ہمارے لوگوں نے, ایک بھی شخص نہیں نکلا میرے علم میں سوائے مولانا حسن مدنی کے. تمام علماء کی پارٹی میں ایک شخص تھا مولانا حسن مدنی, جنہوں نے کہا تھا کہ فی زمانہ قومیں اوتان سے بنتی ہیں, یہ کہا تھا انہوں نے. اگر انہوں نے اس کو وعدہ نہیں کیا, اور پھر اس کے بعد ان کے انتقال کے بعد ان کے شاگردوں نے ایک کیا کر دیا, اس کو بدل دیا. حضرت نے جو کہا تھا وہ خبر تھی, انشاء نہیں تھی. یہ بہت بڑی غلطی تھی جو ہمارے لوگوں نے کی ہے, آج اس کو بھگتتے ہیں. اب بھی نہیں مانتے کہ ہم نے یہ غلطی کی. دیکھیے جب دنیا میں رواج آیا مبنی بر وطن قومیت کا, تو تمام دنیا میں لوگوں نے اپنے ڈاکومنٹ بنائے, اپنے کاغذات بنائے, لیکن مسلمانوں کو یہ تھا ہم اسلام ہیں, اسلام ہماری قومیت ہے. یہ ہمارے لیڈروں نے اتنی بڑی غلطی کی ہے کہ اس کا کوئی حساب کتاب نہیں. سارے لیڈر جو ہیں اجتماعی توبہ کریں کہ ہماری غلطی سے قوم کو یہ مصیبت اٹھانی پڑی. آج وقت آ گیا اجتماعی قوم توبہ کا. جس زمانے میں یہ اصول زیر غور آیا تھا سیکنڈ ورلڈ فرسٹ ورلڈ وار کے بعد, اس کے بعد سارے لیڈروں کو ماننے رہتے تھے اور دوسرے ملکوں کو لوگ مانا, دوسرے ملکوں کو لوگ مانا. صرف یہ مسلمانوں میں جو لیڈر بنے ہوئے تھے لوگ غغائی صاحب کے, انہوں نے مانا. آج بھی وہ اسی کو شور غل کر رہے ہیں. اس کا کوئی سواد کچھ ہونے والا نہیں ہے. آپ کو ماننا پڑے گا کہ دنیا میں جو فیصلہ ہوا تھا جغرافی وطنیت وہی صحیح تھا, یہ غلطی ہماری تھی. مولانا کچھ کامنٹ پڑھنا چاہیں گے. سوال لینے سے پہلے کامنٹ بھیجا ہے پاکستان سے ڈاکٹر تنویر احمد صاحب نے. انہوں نے لکھا ہے, مولانا میں ڈاکٹر تنویر پاکستان سے آپ کو 1989 سے پڑھ رہا ہوں. آپ میرے لیے دعا کریں کہ مجھے بھی اور میری نسل کو بھی دائی بنا دیں. انشاءاللہ. عامر موری صاحب نے گوا سے لکھا ہے, مولانا صاحب ٹوڈے آئی گاٹ ٹو نو فار دا فرسٹ ٹائم واٹ از سنسیئر ریپینٹنس اینڈ ہاؤ ٹو کلین آور سول بائی بینگ سپر سینسیٹیو. تھینک یو مولانا فار گائیڈنگ اس اینڈ لیٹنگ اس نو دا پرلز آف وزڈم. نصیر سننا صاحب نے تماپور سے لکھا ہے, مولانا ہمیں آپ نے اسلام کا صحیح انٹرپریٹیشن دیا اور بہت بڑے گمراہی سے بچا لیا, جبکہ آج سب مسلمان نگیٹو تھنکنگ میں جی رہے ہیں اور ہمیں آپ کے ذریعے سے فلی پازیٹیو مائنڈ مل رہا ہے. جزاک اللہ. ماشاءاللہ. ڈاکٹر سفینہ تبسم نے سہارنپور سے لکھا ہے, مولانا صاحب آج اس کلیئرٹی کی مجھے بہت ضرورت تھی, آپ اگر نہ سمجھاتے تو میں غافل ہو جاتی. جزاک اللہ. میرے لیے بھی دعا کیجئے میں سنسیئر دائی بنوں, کسی بھی طرح کے ڈسٹریکشن سے اثر لیے بغیر صراط مستقیم پر قائم رہوں. ماشاءاللہ. دیکھیے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی میں نے دنیا میں جو آیا
وطنی قومیت کا تصور ہو. وہ اللہ کی اسکیم تھی تاکہ دنیا سے لاش بھاڑی ختم ہو اور پیسفل سفر ممکن ہو جائے, پیسفل ٹاور ممکن ہو جائے. اس سے لڑ گئے مسلمان, یعنی اللہ سے لڑ گئے. یہ مسلمان اللہ سے لڑ گئے, رسول اللہ, اللہ ان کو معاف کرے. دنیا میں جو آیا تھا یہ کہ ویزا اور وہ پاسپورٹ ہونا چاہیے, جہاں جہاں جاؤ. یہ اللہ کی اسکیم تھی, اس سے لڑ گئے مسلمان, آج بھی لڑ رہے ہیں. میں نے غلطی کی, اقبال بھی غلطی کی, جماعت افواج نے غلطی کی, مودی نے غلطی کی, رشید رضا نے غلطی کی, شکیب احسان نے غلطی کی. فوراً ماننا چاہیے تھا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ دنیا میں پیسفل طریقے سے سفر ممکن ہو اور پیسفل دعوت ہر جگہ ممکن ہو جائے. آج مسلمانوں کو اپنی غلطی کا اعتراف کرنا ہے, احتجاج کرنے سے, پروٹیسٹ کرنے سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. مولانا, اگلا سوال پاکستان سے نومن شاہ صاحب نے بھیجا ہے. انہوں نے لکھا ہے, اف سم ون ڈز اے سن انٹینشنلی اینڈ ریگریٹس آفٹر کمیٹنگ دا سن اینڈ دین ڈز توبہ, ہاؤ ول ہی نو ویدر ہز توبہ از ایکسیپٹیڈ؟ ایکسیپٹیڈ تو کسی چیز کا پتہ نہیں ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں, کچھ پتہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں فرمایا, اپنے بارے میں, واللہ لا ادری والا رسول اللہ بائی فالو بی بولا. یہ کون لوگ ہیں یہ جو اس زوم میں جیتے ہیں کہ وہ جان لے کے ہماری نماز قبول ہو گئی, ہمارا عمرہ قبول ہو گیا. کسی کو پتہ نہیں. یہ اللہ کی عظمت کے خلاف ہے کہ آپ یہ جانیں. اللہ رب العالمین مالک کائنات ہے, وہی جو فیصلہ کرے گا قیامت میں, وہی فیصلہ مانا جائے گا. آپ کے ماننے سے کچھ نہیں ہوتا, آپ کے ماننے سے کچھ نہیں ہوتا. یہ اللہ کا کمپیئر کرنا کہ ہم برابر ہے, کہ آپ جان لیں, آپ کیسے جان لیں گے؟ یہ تو قیامت میں اللہ کی طرف سے فرشتے اعلان کریں گے, آپ کیسے جان لیں گے؟ یہ بالکل دھوکے کی بات ہے کہ آپ جان لیں گے. آپ کو کچھ پتا نہیں کہ آپ کا عمرہ مقبول ہوا, آپ کا حج قبول ہوا, آپ کو توبہ توبہ نصوص تھی, آپ کا حج حج مقبول تھا. یہ کسی کا پتہ نہیں, یاد رکھیے, کسی کا پتہ نہیں. یہ اللہ کو پتہ ہے. آپ صرف دعا کر سکتے ہیں, دعا خوب کیجیے, لیکن اس زوم میں مت رہیے کہ آپ کا حج مقبول تھا. آپ کی توبہ حج توبہ نصوص تھی. ہم سب کو صرف دعا کرنا ہے, ہم سب کو صرف اللہ سے درخواست کرنا ہے کہ ہمارے عمل کو قبول فرمائے. مولانا, اگلا کامنٹ بھیجا ہے مس نادیا سیف نے. انہوں نے لوکیشن نہیں لکھی ہے. ان کا کامنٹ ہے, مائی ٹیک اوے ٹوڈے, سب سے بڑی صفائی سوچ یعنی تھاٹ کی صفائی ہے. مولانا, میرا ایک سوال بھی ہے کہ اپنے آپ کو ڈسٹریکشن سے کیسے بچایا جائے؟ بس بچائیے, اب بچ جائیں گے. بچائیے اور اب بچ جائیں گے. کوئی دوسرا نہیں آئے گا آپ کو بچانے کے لیے. آپ کو خود بچانا ہے, آپ کو خود بچانا ہے. آپ لوگ کو بچائیے اور آپ بچ جائیں گے. مولانا, کریم نگر سے مس عائشہ کوثر نے سوال بھیجا ہے. انہوں نے آپ سے پوچھا ہے, ہاؤ ٹو ڈیولپ آؤٹ آف باکس تھنکنگ, اس کے بارے میں کوئی فارمولا بتائیں. یہ اس کو معنی کہ کنڈیشن سے پاک تھنکنگ کا ڈیولپ کریں, یہ تو مطلب ہوا؟ جی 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 کہہ سکتے ہیں مولانا. ہاں,
یعنی اپنی سیل میں آپ جیتا ہے اس سیل سے باہر کیسے آیا. جی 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 بالکل. دیکھیے ہر چیز کی پرائز دینی پڑتی ہے, اس کی پرائز دینی پڑے گی. لوگ چاہتے ہیں کہ پرائز نہ دیں اور سب چیز ملتی چلی جائے. لوگ جیتے ہیں اپنے بچوں میں, اپنے انٹرسٹ میں, اپنے فیملی میں, اور چاہتے ہیں کہ ان کو آؤٹ آف باکس تھنکنگ بھی مل جائے, تو ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کو باکس باہر رہنا پڑے گا. مولانا اگلا سوال ہے محمد ریاض خان صاحب کا دلی سے. انہوں نے آپ سے پوچھا ہے کہ تزکیہ میں شیخ کا کیا رول ہے, کیا روحانی ترقی کے لیے کوئی شیخ ضروری ہے, صحبت صالح کی اہمیت کیا ہے؟ ساری اہمیت سیلف تھنکنگ کی ہے. سیلف تھنکنگ, کوئی دوسرا آپ کا بدل نہیں ہو سکتا. سیلف تھنکنگ, کوئی دوسرا آپ کا بدل بن جائے یہ پاسبل نہیں ہے. مولانا اگلا سوال لیتے ہیں. یہ کامنٹ اور سوال دلی سے بھیجا ہے محمد عمار صاحب نے. انہوں نے لکھا ہے, ٹرو مولانا, انسٹیڈ آف ریئیکٹنگ اینڈ کمپلیننگ مسلم شوڈ ری تھنک اینڈ ری پلان. دے شوڈ سیک دا کاز ود ان دیم سیلز. دے شوڈ مولڈ دیم سیلز فلی ٹورڈز دا ڈیوائن مشن which is dawa work, پھر انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. But sadly very few grasp this. Molana, I have a question. There is a hadith which says cleanliness is half of faith, صفائی آدھا ایمان ہے. Molana, اس کو پلیز واضح کریں. الطہور شطر الایمان, ایمان کی تکمیل اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے اندر تزکیہ کی صفت پیدا ہو جائے. صرف جھاڑو دینے سے نہیں ہوتا. اپنی ہمری کرنا سیکھیے, اپنی ہمری کرنا سیکھیے. سیلف ہمرنگ سیکھیے. مولانا یعقوب عمری نے دلی سے لکھا ہے, مولانا توبہ نصوح مینس ٹو بی کلینر آف ون سیلف. اونلی ٹوڈے آئی کوڈ انڈرسٹینڈ دی سنسیئر ریپینٹنس افیکٹولی. ماشاء اللہ. محمد عارف صاحب نے لکھا ہے, انہوں نے اپنی لوکیشن نہیں لکھی ہے, ان کا کامنٹ ہے, دائی وہ ہے دعوی ورک میں اتنا مضبوط ہو کہ دعوی ورک اس کے ساتھ کوئی دے یا نہ دے, وہ اکیلا ہی انجام دینے کی طاقت رکھتا ہو, وہی صحیح دائی ہے. مولانا اگلا سوال لاہور پاکستان سے مس عامرہ ایوب خان نے کیا ہے. انہوں نے لکھا ہے, مولانا جی ہمیں دین کی گہری سمجھ کیسے مل سکتی ہے, جیسے اللہ نے آپ کو بہت گہری سمجھ دی ہے, ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہوگا, اس کے لیے ہمیں گائیڈنس دیں. تو جنہوں نے سوال کیا ہے وہ اس کا تجربہ کر کے دیکھیں, اس کا تجربہ کر کے دیکھیں کہ اس سے وہ چیز حاصل ہوتی ہے ان کو. مولانا اگلا سوال سہارنپور سے ڈاکٹر سفینہ تبسم نے بھیجا ہے. انہوں نے یہ لکھا ہے,
مولانا میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اسلام کی ٹیچنگز فارگیونیس پر بیسڈ ہے، مگر ٹٹ فار ٹیٹ، آئی فار این آئی کو رول کیوں بنایا گیا، اس کے بارے میں بتائیں۔ کچھ یہ تو بنایا نہیں گیا، کہاں بنایا گیا، ٹٹ فار ٹیٹ تو منع کیا گیا اس سے۔ حدیث میں دیکھا آتا ہے کہ لا تکون اماتن اما، لا تکون اما، نہ بنو اما، اما کا مطلب تھا وہی ٹیٹ فار ٹیٹ، یہ تو بس میں کسی سے منع کیا گیا ہے، یہ تم کرو گے وہی میں کروں گا، اس کو منع کیا گیا ہے، اپنی عقل پہ چلو، اللہ سے دعا کر کے مانگے کہ کیا کرنا چاہیے ہم کو۔ سب یہی سوال تھا، کچھ اور سوال تھا شاید قصاص کو لے کے تھا مولانا، قصاص کو لے کے تھا، کیا لے کر، قصاص، قصاص، اچھا وہ قصاص کو لے کر، نہیں تو وہ ٹٹ فار ٹیٹ کے بارے میں نہیں ہے، یہ آیت جو ہے ٹٹ فار ٹیٹ کے بارے میں نہیں ہے۔ اب ہماری تفسیر جو ہے تذکرہ قرآن، اسے پڑھیے۔ جی مولانا کامنٹس لیتے ہیں۔ پروفیسر فریدہ خانم نے دلی سے بھیجا ہے، If we come to know that God has accepted our dua, we will stop doing dua. That is why we have no way of knowing it. This keeps us humble and continue to keep doing dua to God till our last breath. مہتاب احمد صاحب نے دھامپور سے لکھا ہے، مولانا صاحب یہ فتنہ جو آج دکھ رہا ہے بہت پرانا ہے، اور ایسا معلوم ہوتا ہے فتنہ علماء کی طرف سے نکلا تھا اور انہی کی طرف لوٹ رہا ہے، عام مسلمان تو بس پینڈولم بنے ہوئے ہیں۔ مولانا اقبال عمری نے چنئی سے لکھا ہے، مذہب پر مبنی قومیت کو جغرافیہ قومیت کی رواج میں بدلا گیا، یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہے مولانا۔ مولانا اگلا سوال دلی سے بھیجا ہے مس فلک اریبا نے، انہوں نے آپ سے پوچھا ہے، مولانا وی آر آلویز ٹاٹ دیٹ ایوری تھنگ دیٹ ہیپنز ان دا ورلڈ از گاڈز پلان، سو ڈو دا سنز دیٹ وی کمٹ آر آلسو پارٹ آف اللہز پلان فار اس، اینڈ اف دیٹ از دا کیس دین واٹ ایور از ہیپننگ ود دا مسلمز اکراس دا ورلڈ ٹوڈے از دیٹ ٹو پارٹ آف گاڈز پلان؟ نہیں دیکھیے، مطلب نہیں ہے، مطلب نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جو انسان کو پیدا کیا ہے تو اللہ کی اسکیم آف تھنگس کو جانیے، وہ یہ کہ انسان کو چاہا اللہ نے کہ اس کو سیلف کنٹرول میں رہے، وہ دنیا میں سیلف کنٹرول کی جو اس کی بلیسنگ ملے۔ اصل چیز یہ ہے کہ دنیا میں آزادی ہے، ہر قسم کی آزادی، کچھ بھی آپ کریں، لیکن آپ کو سیلف کنٹرول کے ساتھ رہیں گے، اپنے کو بچا کر رکھیں گے تو آپ کو انعام ملے گا، یہ مطلب ہے۔ دنیا میں آپ کو سیلف کنٹرول کے ساتھ جینا ہے، یہ نہیں کہ جو بھی انیمل کی طرح سے رہنا ہے، ہر کھیت میں مڈا رہے ہیں،
تو اصل چیز جو ہے وہ سیلف کنٹرول ہے. اصل جو فوکس ہے وہ سیلف کنٹرول پر ہے, یہ نہیں کہ جو چاہے کرو, یہ نہیں ہے. آزادی ہے اس لیے کہ آپ دنیا میں سیلف کنٹرول کے ساتھ رہیں. یہ اوکے, وی ول اینڈ دی سیشن ناؤ. تھینک یو.